आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन ग्रामी क़द्र, हमारी आज की वीडियो जनाब हुर इब्न यजीद रियाही अल तमीमी अलैहिस्सलाम पर तैयार की गई है। जी हाँ, ये वही हुर इब्न यजीद रियाही हैं जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रास्ता रोकने की कोशिश की और इमाम का काफ़िला कूफा की बजाय चलते चलते करबला पहुंच गया। ये वही हुर हैं जिनको आज़ाद और बाज़मीर होने की मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है। इनके हालात ज़िंदगी जो हमें दस्तयाब हो सके हैं वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, जनाब हुर का शजरा नसब कुछ यूं है। हुर बिन यजीद बिन नाजिया बिन कानब बिन अताब बिन हारिस बिन अमर बिन हम्माम बिन बनु रियाह बिन यरबू बिन हंजला। आपका ताल्लुक कबीला बनु तमीम की एक शाख से है। इसी वजह से आपको रियाही, यरबूई और हंजली और तमीमी कहा जाता है। जनाब हुर का खानदान ज़माना जाहिलियत और इस्लाम के दौर में मुअज़्ज़ज़ तसव्वुर किया जाता था। हुर कूफा के मशहूर तरीन जंगी दिलावरों और मुअज़्ज़ज़ अफराद में से थे। बाज़ मुनाबे ने इश्तबाह की वजह से उन्हें उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के शुरता होने के हवाले से जिक्र किया है, यानी उन्हें इब्न ज़ियाद का पुलिस चीफ बताया गया है। लेकिन अक्सर किताबों के मुताबिक वो एक फ़ौजी मनसब के हामिल थे और उन्हें उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद की तरफ से तमीमो हमदान के जवानों पर मुश्तमिल फ़ौज की सिपा सालारी के फ़राइज़ के साथ साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोकने के लिए मामूर किया गया था। आपके फ़ौजी ओहदेदार यानी आर्मी ऑफिसर होने की मज़ीद तक़वियत इस बात से होती है कि कूफा की 60 साला ज़िंदगी में आपकी किसी किस्म की सियासी सरगर्मी का जिक्र नहीं आया। अलबत्ता मुसन्निफ बलअमी ने एक मरदूद रिवायत की बिना पर आपको एक ऐसा शिया कहा है कि जिसने अपने मजहब को छुपाया हुआ था। अल्लामा नजमुल हसन आबदी ने अपने रिसाले सवाने हज़रत हुर अलैहिस्सलाम में बयान किया है कि शहर कूफा 2 हिस्सों में और बसरा 5 हिस्सों में तकसीम था। इन हिस्सों का एक एक सरदार होता था और उन सरदारों के मातहत मुख्तलिफ और कसीर कबाइल होते थे। जनाब हुर की शख्सियत और मंजिलत समझने के लिए सिर्फ यही बात काफ़ी है कि वो कूफा के एक हिस्से के रईस व सरदार थे। नाजरीन, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलऊन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मक्का से कूफा रवानगी से आगाह हुआ तो उसने कूफा के बुजुर्गों और रऊसा में से जनाब हुर को तलब किया और उन्हें 1000 अफराद की सिपा सालारी के साथ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोकने के लिए रवाना किया। दीगर रिवायात की बिना पर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने हसीन बिन नुमैर तमीमी को 4000 की नफरी के साथ कादसिया रवाना किया ताकि वो कादसिया से खफान तक और कुतकुतानिया के जिसे उर्दू में कतकतानिया कहा जाता है से लेकर लाला तक के इलाके को अपने ज़ेरे नज़र रखे और हुर और उनके 1000 सिपाही इन्हीं 4000 फौजियों का एक हिस्सा थे जो कि हसीन बिन नुमैर की निगरानी में थे। जनाब हुर ने खुद रिवायत किया है कि जब मैं कसरे इब्न ज़ियाद से बाहर निकला ताकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोकने के लिए अपने सफ़र का आगाज़ करूं तो मैंने 3 बार अपने पीछे से एक गैबी आवाज़ सुनी कि जो मुझे कह रही थी, ए हुर, तुम्हें जन्नत की बशारत हो। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो किसी को अपने पीछे न पाया तो मैंने खुद से मुखातिब होकर कहा, ये कैसी जन्नत की बशारत है कि जबकि मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जंग करने के लिए जा रहा हूँ। हुर ने इस बात को ज़हन नशीन कर लिया, यहाँ तक कि उन्होंने ये बात जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने बयान की तो इमाम ने फरमाया था कि तूने हकीकत में नेकी और खैर की राह को पा लिया है। नाजरीन, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सफ़र करते करते जू हसम के मकाम पर पहुँचे तो हुर मद्दे मुकाबिल आए। तारीखी मुनाबे के मुताबिक हुर जंग के लिए नहीं आए थे, सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके इब्न ज़ियाद के पास लाने के लिए मामूर किए गए थे।
इसी वजह से उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खैमों के सामने सफाराई की। सिपाहे हुर्र किस तरह से इमाम हुसैन के सामने आई, उस कैफियत को अबू मिखनिफ ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सफ़र करने वाले कबीला बनी असद के अफराद से यूं नकल किया है कि जब कारवाने इमाम हुसैन ने मंजिल शर्राफ से सफ़र का आगाज़ किया और इमाम ने दूर से दुश्मन के लश्कर का मुशाहिदा किया तो अपने साथियों से पूछा कि क्या यहाँ नज़दीक कोई पनाहगाह है जहाँ हम पनाह लें और एक तरफ से दुश्मन के साथ मुकाबला कर सकें। इमाम को बताया गया कि जी हाँ, बाएं तरफ एक मंजिल बनामे जू हसम है कि जिसकी पहाड़ियों को पुश्त पर रख कर हम सामने से दुश्मन का मुकाबला कर सकते हैं। बस इमाम ने बाएं तरफ सफ़र का आगाज़ किया, जबकि दुश्मन ने भी उसी तरफ का रुख किया, लेकिन इमाम हुसैन उनसे पहले उस मकाम पर पहुंच गए और अपने खैमे लगा दिए। जनाब हुर्र बिन यजीद रियाही और उनके साथी ज़ोहर के वक्त प्यास के आलम में वहां पहुंचे और उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने खैमे नस्ब किए और सफाराई की। उनके इस दुश्मनाना रवैये के बावजूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनसे सुलह आमेज रवैया अपनाया। इमाम ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि उन्हें और उनके जानवरों को पानी पिलाएं। हुर्र ने इमाम की इक्तदा में नमाज पढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की तो इमाम ने उसे कबूल फरमाया। हुर्र ने अपने आने का मकसद बयान किया। इमाम ने उन्हें बताया कि मुझे कूफा के लोगों ने कूफा आने की दावत दी है, मैं उनके बुलाने पर यहाँ आया हूँ। नीज कूफियों के मुसलसल लिखे हुए खतूत इमाम ने हुर्र को दिखाए। हुर्र ने इमाम को बताया कि वो उन खतूत से बेखबर हैं और वो और उनके साथ आने वालों में से कोई भी इमाम को ख़त लिखने वालों में से नहीं है। फिर बताया कि हमें सिर्फ ये हुक्म दिया गया है कि आपको गिरफ्तार करके उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के पास लेकर चलें। बहर कैफ इमाम ने जब अपने असहाब के साथ दोबारा इस मंजिल से आगे का सफ़र शुरू करने का इरादा किया तो हुर्र ने मज़ाहमत की। इमाम ने हुर्र को सख्त अल्फाज में तनबीह की तो हुर्र ने इमाम को तजवीज़ दी कि वो कूफे और मदीने के अलावा किसी और रास्ते का इंतखाब करें। इसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब के साथ उज़ीबुल हिजानात और कादसिया का रास्ता इख्तियार किया। ताहम हुर्र इमाम के साथ साथ रहे। अगरचे हुर्र इमाम से जंग करने के लिए मामूर नहीं थे, लेकिन वो शुरू से ही इमाम हुसैन को मुमकिना जंग की इत्तला करते रहे, यहाँ तक कि उन्होंने इमाम को बताया कि अगर जंग हुई तो मुझे खौफ है कि आप कत्ल हो जाएंगे। लेकिन इमाम ने उन्हें जवाब दिया कि मुझे खुदा की राह में मौत से कोई डर और खौफ नहीं है। उज़ीबुल हिजानात के मकाम पर कूफा से 4 अफराद इमाम से मुल्हिक होने के लिए आए। हुर्र ने उन्हें गिरफ्तार करने या उन्हें वापस कूफा भेजने का इरादा किया, लेकिन इमाम इस इरादे में रुकावट बने और हुर्र को ऐसा न करने दिया। उन अफराद ने कूफा के गैर मामूली हालात और इमाम के सफ़ीर कैस बिन मुसहर सैदावी के शहीद होने की खबर दी। नीज इमाम अलैहिस्सलाम से जंग करने के लिए कूफा में एक बहुत बड़े लश्कर की तैयारी की इत्तला भी दी। 2 मुहर्रमुल हराम को इमाम के कारवान की करबला आमद के साथ हुर्र की इमाम के साथ हमराही इख्तिताम को पहुंची। दोनों गिरोह नैनवा नामी जगह पर पहुंचे थे कि हुर्र को उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद का खत मिला, जिसमें इब्न ज़ियाद ने हुर्र को लिखा, जैसे ही तुम्हें मेरा खत मिले तुम हुसैन के साथ सख्त गिरी से पेश आओ और उसे ऐसी जगह पड़ाव डालने पर मजबूर करो जहां पानी वगैरह न हो। मैंने अपने कासिद को हुक्म दिया है कि वो मुसलसल तुम्हारे साथ रहे, ताकि वो मुझे तुम्हारे बारे में खबर देता रहे कि तुमने मेरे हुक्म के मुताबिक अमल किया है या नहीं। नाजरीन, हुर्र ने यह खत इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पढ़कर सुनाया। इमाम ने कहा, हमें नैनवा या गाजरिया में पड़ाव डालने दो। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के जासूस की वजह से हुर्र सख्ती में थे, लिहाजा उन्होंने इमाम को रोक दिया और इमाम के हुक्म के बावजूद उन्हें नैनवा के पास पड़ाव डालने से मना किया। इस पर इमाम ने करबला में अपने कारवान को रोका और खैमे लगा दिए। बाज़ रिवायात की बिना पर अकर, जो करबला का पुराना नाम था और ये एक गांव था,
اس کے پاس فرات کے قریب خیمے لگائے گئے جو بعد میں پانی سے دور کروا دیے گئے، یا باروایت دیگر پانی کے قریب خیمے لگانے کی اجازت نہ دی گئی اور امام کے کاروان کو فرات کے کنارے سے دور ہٹا دیا گیا۔ زہیر ابن کین نے امام سے کہا، خدا کی قسم، جیسا کہ میں دیکھ رہا ہوں، اس گروہ کے بعد آنے والوں کی نسبت اس گروہ سے ہمارے لیے جنگ کرنا آسان تر ہے۔ اپنی جان کی قسم، ان کے بعد آنے والوں کے ساتھ جنگ کرنے میں دشواری ہوگی۔ امام نے جواب دیا، ہاں تم درست کہہ رہے ہو، لیکن میں جنگ میں پہل کرنے والا نہیں ہوں گا۔ ناظرین، جب حضرت امام حسین علیہ السلام حر کے ساتھ چلتے ہوئے کربلا پہنچے تو حر کے لشکر نے ان کا راستہ روک لیا اور کہا کہ یہیں پڑاؤ ڈالیں۔ امام نے کہا، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ مختلف نام بتانے کے بعد جب کہا گیا کربلا تو امام نے یہیں پڑاؤ ڈال دیا۔ حر کے ساتھیوں نے ایک طرف خیمے نصب کر دیے۔ امام حسین علیہ السلام کے پڑاؤ ڈالنے پر حر نے ابن زیاد کو خط لکھا اور امام کے کربلا میں ٹھہرنے کی خبر دی۔ 2 محرم الحرام سن 61 ہجری سے لے کر 10 محرم الحرام تک امام حسین علیہ السلام کے چھوٹے سے دستے اور یزید کی لاکھوں پر مشتمل فوج کی نقل و حرکت کا مشاہدہ حر کرتے رہے۔ دل میں عجیب کشمکش تھی، لیکن اظہار کسی سے نہیں کر رہے تھے۔ صبح عاشور جب عمر ابن سعد نے امام حسین اور ان کے اصحاب پر حملہ کرنے کا حکم دیا تو حر نے اس سے سوال کیا کہ کیا واقعی تم نے ان سے جنگ کرنے کی ٹھان لی ہے؟ عمر ابن سعد نے کہا، بخدا ایسی ویسی جنگ نہیں، بلکہ شدید قتال ہوگا، سر برسیں گے اور ہاتھ قلم ہوں گے۔ حر نے کہا، مگر امام حسین کو کیا تمہاری تجویزیں خوش آئند نہ تھیں؟ عمر ابن سعد نے کہا، اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں قبول کر لیتا، لیکن تمہارے امیر نے انہیں قبول نہیں کیا۔ یہ سننا تھا کہ حر عمر ابن سعد کے لشکر کو چھوڑ کر ایک طرف کھڑے ہو گئے اور آہستہ آہستہ امام حسین علیہ السلام کی فوج کی طرف بڑھنے لگے۔ فوج یزید میں سے ایک شخص مہاجر بن اوس نے کہا، اے حر، حملہ کرنا چاہتے ہو؟ جناب حر نے کپکپاتے جسم کے ساتھ کوئی جواب نہ دیا۔ مہاجر نے حر کی حالت دیکھی تو شک میں پڑ گیا اور جناب حر سے یوں مخاطب ہوا، خدا کی قسم، میں نے کبھی کسی جنگ میں تمہارا یہ حال نہیں دیکھا۔ مجھ سے کوئی پوچھتا کہ کوفے کا شجاع ترین شخص کون ہے تو میں تمہارا نام لیتا، لیکن میں تمہارا کیا حال دیکھ رہا ہوں؟ حر نے جواب دیا، میں اپنے آپ کو جنت اور دوزخ کے درمیان دیکھ رہا ہوں۔ پھر یہ کہہ کر جناب حر نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور امام حسین علیہ السلام کے خیمے کی طرف چلے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ بہت پریشانی کے عالم میں امام حسین علیہ السلام سے جا ملے۔ انہیں اس بات کا یقین نہیں تھا کہ کوفی اس معاملے کو جنگ تک لے جائیں گے، لہٰذا وہ معافی کے طلبگار ہوئے۔ امام نے ان کے لیے استغفار کی اور فرمایا کہ تم اس دنیا اور آخرت میں آزاد ہو۔ ناظرین، اس کے بعد جناب حر نے لشکر یزید سے خطاب کیا اور انہیں امام حسین علیہ السلام کے فضائل سے آگاہ کیا، پھر یزیدیوں کے روز قیامت بدترین انجام کو بیان کیا۔ یہ سن کر یزید کی فوج سے ان پر تیر بارانی کی گئی۔ حر پیچھے ہٹے اور امام حسین علیہ السلام کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر امام حسین علیہ السلام سے جنگ کی اجازت طلب کی اور میدان کی طرف چلے۔ میدان میں پہنچ کر شدید حملہ کیا اور نہایت بہادری سے جنگ کی۔ ان کا گھوڑا زخمی ہو گیا، ان کے کانوں اور پیشانی سے خون جاری تھا، لیکن وہ مسلسل رجز خوانی کرتے ہوئے دشمن پر حملہ کر رہے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے 40 افراد کو واصل جہنم کیا۔ پیادہ لشکر نے مل کر جناب حر پر حملہ کیا اور انہیں شہید کر دیا۔ ایوب بن مسرح اور ایک کوفی سوار جناب حر کی شہادت میں شریک تھے۔ کچھ روایات میں بیان کیا گیا ہے کہ اصحاب امام حسین علیہ السلام جناب حر کے جسد اطہر کو لے کر امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، جبکہ کچھ روایات میں ہے کہ امام حسین علیہ السلام جناب حر کے سرحانے تشریف لے گئے اور جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے رومال کو خون روکنے کے لیے جناب حر کی پیشانی پر باندھا۔ آغا مہدی لکھنوی نے اپنے رسالے سوانح حضرت حر علیہ السلام میں
بوقت شہادت جناب حر کی عمر اقدس 80 سال بیان کی ہے۔ اس لحاظ سے آپ کا سال ولادت ہجرت نبوی سے 19 یا 20 سال قبل بنتا ہے۔ ناظرین، جناب حر کے بھائی مصعب بن یزید ریاحی، جن کا سال ولادت ہجرت سے 7 سال پہلے اور مقام ولادت دمشق بیان کیا جاتا ہے، بھائی کا میدان جنگ میں رجز سن کر یزیدیوں پر حملہ آور ہوئے۔ 68 سال کی عمر میں یزیدیوں سے شدید جنگ کی اور درجہ شہادت پر فائز ہوئے۔ پھر جناب حر کے بیٹے علی بن حر ریاحی میدان میں اترے اور نہایت شدید حملہ کیا اور فوج کی صفوں کو منتشر کر دیا۔ ان کے ہاتھ سے 24 دشمن فی النار ہوئے، جبکہ ابی مخنف نے ان کے ہاتھوں قتل ہونے والوں کی تعداد 70 بیان کی ہے۔ کوفیوں نے ان کو چاروں طرف سے گھیر کر یکبار حملہ کیا اور شہید کر دیا۔ شہادت کے وقت علی بن حر کی عمر اقدس 50 سال سے زیادہ تھی۔ یہ 17 صفر سن 8 ہجری کو دمشق میں پیدا ہوئے تھے۔ کچھ مصادر نے جناب حر کے ایک اور بیٹے جناب بکیر بن حر بن یزید ریاحی کا تذکرہ بھی شہدائے کربلا میں کیا ہے اور جناب بکیر کا رجز بھی تحریر کیا ہے۔ جناب بکیر کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے والد جناب حر ریاحی کے ساتھ مل کر دشمن سے جنگ کی اور دشمن کی صفوں کو درہم برہم کر کے 200 لوگوں کو قتل کیا اور امام کی خدمت میں واپس آئے اور پیاس کی شکایت کی۔ پھر دوبارہ حملہ کیا اور رجز پڑھا کہ میں بکیر ہوں اور حر کا بیٹا ہوں، اپنی جان کو امام حسین پر فدا کر رہا ہوں اور ہر گزند سے ان کی حفاظت کر رہا ہوں۔ امیدوار ہوں کہ قیامت کے دن پیغمبر اکرم اور پاکیزہ ائمہ اطہار کے ساتھ محشور ہوں گا۔ پھر دوبارہ حملہ کیا اور 50 افراد کو قتل کرنے کے بعد واپسی کا ارادہ کیا۔ حر ان تک پہنچے اور سورہ الانفال کی آیت نمبر 15 تلاوت فرمائی کہ اے ایمان والو، جب کافروں کے لشکر سے تمہارا مقابلہ ہو تو ان سے پیٹھ نہ پھیرو۔ یہ سن کر جناب بکیر نے پھر تیسری دفعہ حملہ کیا اور اس بار بھی دشمنوں کی کثیر تعداد کو واصل جہنم کر کے شدید زخمی ہوئے اور جام شہادت نوش کیا۔ جناب حر بیٹے کی لاش پر پہنچے اور شہادت کے مرتبے پر فائز دیکھ کر خوش ہوئے اور خدا کا شکر ادا کیا۔ پھر بیٹے کی لاش کو لے کر امام کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ناظرین، سپہر کاشانی نے ناسخ التواریخ میں بیان کیا ہے کہ جناب حر کے زرخرید غلام عروہ بن کبوش نے اپنے آقا جناب حر کو جب خون میں لت پت دیکھا تو جوش میں آ کر فوج یزید پر حملہ کر دیا اور دائیں اور بائیں سے فوجیوں کو ہٹاتے ہوئے امام کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ پھر امام حسین علیہ السلام سے جنگ کی اجازت حاصل کی۔ امام نے اجازت عنایت کی اور انہوں نے لشکر یزید پر شجاعانہ حملہ کیا۔ آغا مہدی لکھنوی بیان کرتے ہیں کہ عروہ بن کبوش کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کی ولادت ہجرت سے 9 سال پہلے 14 شعبان کے روز جمعے کے وقت حبش میں ہوئی، جسے اب ایتھوپیا کہا جاتا ہے۔ آپ 70 سال کی عمر میں درجہ شہادت پر فائز ہوئے۔ ناظرین، جناب حر کا روضہ امام حسین علیہ السلام کے روضہ اقدس سے تقریباً 7 کلومیٹر دور مغرب کی سمت میں واقع ہے۔ جناب حر کی تدفین گنج شہیدہ میں نہ ہونے کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ جناب حر کا لاشا ان کے قبیلے والے اٹھا کر اس لیے لے گئے تھے کہ وہ انہیں اپنے علاقے میں دفن کریں گے، اسی لیے جناب حر کی قبر اقدس کربلا سے دور ہے۔ جناب حر کی تربت اقدس پر بہترین ضریح اور روضہ تعمیر کیا گیا ہے۔ سید ارتضیٰ عباس نقوی نے بیان کیا ہے کہ کربلا کے قدیم علماء کا بیان ہے کہ جب جناب حر کے قبیلے والے ان کی لاش لے جانے لگے تو ایک مقام پر آ کر لاش خود بخود نیچے گر گئی اور لاکھ کوشش کے باوجود بھی وہاں سے نہ ہلی تو جناب حر کو وہیں دفن کر دیا گیا۔ یہ جگہ امام حسین علیہ السلام کی خرید کردہ زمین کا آخری مقام تھا۔ امام نے نہ چاہا کہ جناب حر کی لاش امام کی خریدی ہوئی زمین کی حد سے باہر جا کر دفن ہو۔ اس جگہ کو پرانے زمانے میں نواویس کہا جاتا تھا۔ جناب حر کی قبر اقدس پر ضریح پہلی مرتبہ 370 ہجری میں
معز الدولہ دیلمی کے حکم سے بنائی گئی، جبکہ 914 ہجری میں شاہ اسماعیل صفوی جب زیارت کی غرض سے کربلا آیا تو اس کے دل میں جناب حر کے لیے کچھ غلط فہمیاں تھیں۔ سید نعمت اللہ جزائری نے لکھا ہے کہ جس وقت شاہ اسماعیل صفوی نے حضرت حر ریاحی کے روضے کی زیارت کی تو اس نے قبر اقدس کو کھلوایا۔ جب قبر مبارک کھودی گئی تو دیکھا کہ حضرت حر کا جسم اقدس ابھی تک ویسے کا ویسا ہی ہے کہ جیسے وہ سو رہے ہوں، اور جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا رومال ان کے سر پر بندھا ہوا ہے۔ جیسے ہی رومال کھولا گیا سر کے زخم سے خون بہنے لگا، لہٰذا فوراً رومال کو دوبارہ باندھ دیا گیا، اور جو غلط فہمیاں بادشاہ کے دل میں جناب حر کی طرف سے تھیں وہ دور ہو گئیں۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ قبر اقدس پر روضہ تعمیر کیا جائے، چنانچہ حضرت حر کے روضے کی تعمیر اسی وقت ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کی تیاری میں جن کتابوں سے مدد حاصل کی گئی وہ یہ ہے: الانساب ابن قلبی، فتوح البلدان بلازری، اخبار الطوال دینوری، تاریخ طبری، ابصار العین، تاریخ ابن کثیر، مسیر الاحزان، نفس المحموم، الارشاد شیخ مفید، سوانح حضرت حر، آغا مہدی لکھنوی، تاریخ کربلائے معلی ارتضیٰ عباس نقوی۔ ناظرین، ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں ہمارے حصے دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔